मैंने कल खबरों के ढेर में 4 सत्रों की एक छोटी सी खबर देखी। खबर में लिखा था चीन के मालियाती ज़खायर 32.224 ट्रिलियन डॉलर हो गए हैं। ये भी तहरीर था ज़खायर में इस साल 3% इजाफा हुआ। मैंने खबर पढ़ी और सुन होकर रह गया। आप यकीनन जानते होंगे 1 बिलियन डॉलर में 1000 मिलियन डॉलर होते हैं और 1 मिलियन डॉलर 28 करोड़ रुपए के बराबर होता है और 1 ट्रिलियन डॉलर में 1000 बिलियन डॉलर होते हैं। और चीन के मालियाती ज़खायर 32 ट्रिलियन डॉलर और 224 बिलियन डॉलर हैं। हम इस रकम की मालियत का अंदाज़ा मौजूदा कैलकुलेटर से नहीं कर सकते। और ये मालियाती ज़खायर किस मुल्क के हैं? उस मुल्क के जिसे 1950 तक अफ्यूनियों की कौम कहा जाता था, जिसमें 1970 तक पब्लिक टॉयलेट्स नहीं होते थे। माओ जेतुंग के घर में भी कमोड नहीं था। चेयरमैन माओ के लिए जहाज पाकिस्तान ने तोहफे में दिया था। दुनिया के साथ इस मुल्क का वाहिद राब्ता पाकिस्तान के जरिए था। चीनी 1980 तक 24 घंटों में सिर्फ एक बार खाना खाते थे। पब्लिक ट्रांसपोर्ट उस वक्त शुरू हुई जब हमारी वाल्वो बसें, कराची की ट्राम और जीटीएस खत्म हो गई। चीन में लोग ज़्यादा और खुराक कम थी, लिहाजा हुकूमत ने ऐलान कर दिया ज़मीन के नीचे और ऊपर हर चीज़ हलाल है। चुनाचे लोग चींटियों, कीड़ों, मेंढकों और सांपों से लेकर चील कव्वे तक सब कुछ खा जाते थे। ये जानवरों की अंतड़ियां, ओजड़ी, खुर, सींग और हड्डियां भी खा जाते थे। पूरे चीन में कोई जानवर तबई मौत नहीं मरता था। लोग इसे आखिरी सांस लेने से पहले ही खा पी जाते थे। चीन में तवाइफें और फ़कीर नहीं होते थे, क्योंकि पूरे मुल्क में कोई भी खातून थोड़े से मुआवजे या एक वक्त के खाने के इवज़ अपना आप दूसरे के हवाले कर देती थी। और लोग कपड़ों से लेकर कंघी तक दूसरों से मांग लेते थे, लिहाजा सभी फ़कीर थे। साफ पानी का भी 1980 तक कोई तसव्वुर नहीं था। पानी सिर्फ पानी होता था। लोग गंदे पानी की बीमारियों से बचने के लिए गर्म पानी पीते थे। मुल्क में सबसे बड़ी सवारी साइकिल और गधा होता था और ये हर शहर में कसरत से दिखाई देते थे। नहाने का तसव्वुर नहीं था, लिहाजा चीनियों से बू आती थी। मुझे एक साबिक फॉरेन सेक्रेटरी ने बताया, मेरे ऑफिस में जब चीनी सफ़ीर आता था तो उसके जाने के 2 घंटे बाद तक ऑफिस से बू आती रहती थी। यूरोप और अमेरिका में भी लोग चीनियों के साथ सफ़र नहीं करते थे। इनकी सबसे बड़ी एक्सपोर्ट शेव की सेफ्टी, हाथ का चीनी पंखा और रंगीन छाते थे। और बस मैंने पहला बैनुल अक़वामी सफ़र चीन का किया था। मैं 1985 में बस के ज़रिए काशगर गया था। रावलपिंडी से उस ज़माने में बसें चलती थीं। मैं बस में बैठकर सुस्त बॉर्डर पहुंचा। चीन में हमारा पहला स्टॉप काशगरगान था। पूरे टाउन में सिर्फ एक पब्लिक टॉयलेट था और उसकी सूरत हाल ये थी, ज़मीन में 3-3 फुट के फासले पर सुराख कर दिए गए थे। 10 सुराख एक साइड पर थे और 10 दूसरी साइड पर, और लोग अलफ नंगे एक दूसरे के सामने बैठकर कुदरती अमल से गुजर रहे थे। वो इस अमल के दौरान एक दूसरे से सिगरेट भी मांग कर पी रहे थे। गुसल खाने में भी लंबे से पाइप के नीचे टूंटियां लगी थीं और लोग सरे आम नहा रहे थे। पूरे शहर में गाड़ी नहीं थी, सिर्फ खोता रेडी सर्विस थी। काशगर की हालत भी पतली थी। बिजली सिर्फ 4 घंटे आती थी। लोग 2-2 की टोलियों में बैठते थे। पहले एक दूसरे को पंखा जलता था और फिर दूसरा पहले को। इस नोयत का वारी विटा मैंने पहली बार देखा था। लोग पूरा सिगरेट नहीं पीते थे। 2 कश लगाकर सिगरेट बुझाकर जेब में डाल लेते थे और फिर 2 घंटे बाद बाकी हिस्सा सुलगाकर इल्लत पूरी कर लेते थे। औरतें बंदरों की तरह दूसरी औरतों के सर की जुएं निकालकर खा जाती थीं। घरों में आधा खानदान सुबह खाना खाता था और आधा रात के वक्त। हमसायों से सालन और रोटी मांगने की आम रिवायत थी। शहर में मक्खियों, मच्छरों और बदबू की बहुतात थी। उरुमची काशगर से 2000 किलोमीटर दूर था और वहां पहुंचने का वाहिद जरिया बस थी, और बसें भी इंतहाई गंदी और बेआराम थी। लेकिन आज वो चीन दुनिया के मॉडर्न तरीन मुल्कों में भी शुमार होता है और इसके खजाने में 32.224 ट्रिलियन डॉलर्स भी हैं, जबकि हम 1-1 बिलियन डॉलर के लिए IMF के जूते चाट रहे हैं। मियाँ शहबाज शरीफ भिखारी आजम बनकर दर दर भीख मांग रहे हैं और ये अपनी इस कारकर्दगी पर खुश भी हैं। सवाल ये है, चीन और हम में आखिर फ़र्क क्या है? चीन हमसे 2 साल बाद आज़ाद होने के बावजूद हमसे आगे कैसे निकल गया?
اس نے کسی دوسرے ملک کی مدد کے بغیر ترقی کیسے کر لی اور ہمیں پوری دنیا مل کر بھی ترقی، خوشحالی اور استحکام کے راستے پر نہیں ڈال سکی؟ کیوں؟ آخر وجہ کیا ہے؟ ہمیں ٹھنڈے دل سے سوچنا چاہیے اور اپنی حماقتوں کا تجزیہ بھی کرنا چاہیے۔ چین نے دراصل ترقی کے لیے 4 کام کیے اور ہم بدقسمتی سے یہ نہیں کر سکے۔ ہم بھی اگر واقعی ترقی کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں جلد یا بدیر یہ 4 کام کرنے پڑیں گے۔ چین کا پہلا کارنامہ سیاسی استحکام ہے۔ چین نے 1949 میں فیصلہ کر لیا تھا ہمارا سیاسی نظام سوشلسٹ ہوگا اور ملک میں صرف ایک پارٹی ہوگی اور بس۔ یہ سسٹم 1949 سے بلا تعطل چل رہا ہے، جبکہ ہم 76 برس بعد بھی اپنے لیے کسی سیاسی نظام کا تعین نہیں کر سکے۔ ہم نے 1973 میں پارلیمانی نظام کا فیصلہ کیا، مگر ہم نے آج تک اس کی روح پر عمل نہیں کیا۔ ہم اس کے اندر اسلام، مارشل لا اور ہائیبرڈ سسٹم کی ٹاکیاں لگاتے چلے گئے، اور آج حالت یہ ہے وہ پارٹی جس نے بامشکل 22 سیٹیں حاصل کی تھی اسے فارم 47 کی سیڑھی پر چڑھا کر حکومت دے دی گئی۔ ہماری وفاقی کابینہ میں صرف 2 ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو واقعی عوام کے ووٹ لے کر آئے ہیں، ایک احسن اقبال اور دوسرا رانا تنویر، باقی سب فارم 47 ہیں۔ چنانچہ پھر موم کی یہ کشتی عوام کو پار کیسے لگائے گی؟ ملک کے 4 صوبوں کی حکومتیں بھی بندر بانٹ ہیں۔ تمام بڑی پارٹیوں کو ان کے سائز کے مطابق مینڈیٹ دے کر صوبائی حکومتوں میں کھپا دیا گیا۔ چنانچہ اس کا نتیجہ بھیک مانگنے کے علاوہ کیا نکلے گا؟ ہم نے آج تک کوئی حکومت چلنے بھی نہیں دی۔ اس ملک کا ہر حکمران میاں شہباز شریف تھا۔ وہ جب تک اقتدار میں رہا وہ بیچارہ اپنی دھوتی سنبھالتا رہا، اور جب حکومت دھوتی سنبھالتی رہے گی تو وہ کام کب اور کیسے کرے گی؟ دوسرا، چین نے کسی بھی دور میں ریاستی رٹ اور سکل ڈیولپمنٹ پر کمپرومائز نہیں کیا۔ چینی حکومت نے فوجی ٹریننگ کی طرح عوام کی ٹریننگ کی، کسی شخص کو دائیں بائیں نہیں ہونے دیا، لہٰذا لوگوں کے دلوں میں ریاست کا خوف بیٹھ گیا اور یہ اب جیب میں پتھر اور چاقو رکھتے ہوئے بھی گھبراتے ہیں۔ چین میں اگر صدر یا آرمی چیف کو بھی سرکاری نوٹس آ جائے تو ان کی ٹانگیں کانپ جاتی ہیں، جبکہ ہم نے ریاست کی ریٹ کو لیرو لیر کر دیا۔ آج بھی کوئی شخص ریاست سے نہیں ڈرتا۔ 9 مئی ریاستی رٹ کے خاتمے کی ایک مثال تھی، اور ملک میں جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے وہ بھی اس کی مثال ہے۔ چین نے لوگوں کو ہنرمند بھی بنایا۔ چین کی آبادی اس وقت 1 ارب 43 کروڑ ہے۔ ان میں سے کوئی بالغ شخص بے ہنر نہیں۔ یہ لوگ جیل کے قیدیوں تک کو ہنرمند بناتے ہیں اور پھر انہیں پاکستان جیسے ملکوں میں سڑکیں اور ڈیم بنانے پر لگا دیتے ہیں۔ اس طرح قیدیوں کی قید بھی پوری ہو جاتی ہے، ریاست کو سرمایہ بھی مل جاتا ہے اور قیدیوں کی روٹی پانی کا خرچ بھی بچ جاتا ہے، جبکہ پاکستان کے 80% لوگ مکمل بے ہنر ہیں اور باقی 20% موت کو کام پر ترجیح دیتے ہیں۔ آپ ان سے ذرا کام کروا کر دکھا دیں۔ ہماری یونیورسٹیوں سے نکلنے والے ہیرے تک بے ہنر ہیں۔ یہ ڈگری کو سونے کی کان سمجھ رہے ہوتے ہیں، لہٰذا ہمارے پڑھے لکھے لوگ ان پڑھوں سے زیادہ نالائق ہیں۔ چین کا تیسرا کارنامہ بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ ہے۔ چین میں آج بھی انڈسٹری کے لیے بجلی فری ہے۔ کوئی بھی شخص کسی بھی جگہ کوئی بھی کام کر سکتا ہے اور حکومت اسے فل سپورٹ کرے گی، جبکہ ہمارے ملک میں نوکری سے محبت اور بزنس سے نفرت کی جاتی ہے۔ آپ کسی پاکستانی بزنس مین سے مل لیں، آپ کو وہ بیمار ملے گا۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارا سسٹم بزنس مینوں کو 2-3 سال میں ہسپتالوں تک پہنچا دیتا ہے۔ صدر سے لے کر عام شخص تک بزنس مینوں کو چور کہتا ہے اور اسے جوتے مارنا اور اس کی انا کچلنا اپنا فرض سمجھتا ہے۔ چنانچہ پھر یہاں سرمایہ اور خوشحالی کیسے آئے گی؟ اور چوتھا کمال، چین نے پورے ملک کو ایک ہی وقت میں تبدیل کرنے یا خوشحال بنانے کی کوشش نہیں کی۔ یہ لوگ ایک سائیڈ سے شروع ہوئے اور آہستہ آہستہ شہر در شہر ملک کو تبدیل کرتے چلے گئے، جبکہ ہم ایک ہی وقت میں پورا ملک کھول کر بیٹھ گئے ہیں، اور اس کا یہ نتیجہ نکلا ہم 76 سالوں میں کوئی ایک شہر یا علاقہ بھی مکمل طور پر ڈیولپ نہیں کر سکے۔ ہم 24 کلومیٹر کے اسلام آباد کو بھی آئیڈیل اور مکمل شہر نہیں بنا سکے۔ دوسری طرف چین نے 80% ملک ماڈرن کر دیا۔ ہم اگر آج بھی سنبھل جائیں، عقل کو ہاتھ ماریں اور بندے بن جائیں تو ہم 10-20 سال میں ترقی کی شاہراہ پر آ سکتے ہیں، لیکن مجھے یہ کام مشکل دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ یہاں ایک شخص جیل اور دوسرا وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کر ملک کی مت مار رہا ہے، اور دونوں اپنے آپ کو 30 مار خان سمجھ رہے ہیں۔ چنانچہ پھر ملک کیسے اپنے قدموں پر کھڑا ہوگا؟
میرا خیال ہے ہم چین ہی سے پوچھ لیتے ہیں۔